اور سب ہمارا بہت فائدہ ہوتا ہے. ہم غریب آدمی ہیں اور کوئی ہم بہت شکر مانتا ہے. ہم لوگوں کا کاروبار بھی اچھا ہوگا اور بے روزگاری بھی ختم ہوگا, اس کے بعد امن بھی اچھا ہوگا. بالکل اچھا ہے, پہلے سے اچھا ہے. ان لوگوں کو بہت زیادہ تکلیف تھا, اس لیے کہ ہمارے سٹی میں بھی اس طرح اسپتال نہیں تھا, نہ اس طرح ہمارے پاس ڈاکٹر تھے اسپیشلسٹ. جنوبی وزیرستان سمیت فاٹا میں سماجی و معاشی ترقی کا آغاز ہو چکا ہے. حتمی منزل پر امن اور خوشحال عوامی مستقبل کے ساتھ مضبوط پاکستان ہے. کیمرامین ندیم خان کے ساتھ فیصل رضا خان, 92 نیوز, جنوبی وزیرستان.